बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 9 और 10 दिसंबर की दरमियानी शब बुध का आगाज़ हुआ चाहता है। मंगल का दिन गुजर चुका है। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। सबसे पहले चलते हैं अडयाला जेल के बाहर, वहाँ पे क्या हो रहा है। आज सुबह से ही अडयाला जेल के बाहर सख्त हिफाजती इंतजाम कर दिए गए थे। पुलिस की फोर्सेस की बड़ी भारी नफरी तैनात कर दी गई थी। अडयाला जेल की तरफ आने वाले तमाम रास्ते बंद कर दिए गए थे। दफ़ा 144 नाफिज कर दिया गया और कर्फ्यू की हालत थी। सुबह से ही स्कूल बंद कर दिए गए, तालीमी इदारे, कॉलेजेस और इसके साथ साथ पेट्रोल पंप्स, दुकानें बंद कर दी गई, मार्केट्स बंद करवा दी गई और सड़क पे मुख्तलिफ सड़कों पे रुकावटें खड़ी कर दी गई और तकरीबन 7-8 किलोमीटर का एरिया जो है वो ऐसे ही था जैसे कर्फ्यू लगा हुआ है। और उससे पहले एक ख़ास तरह का माहौल बनाया गया और माहौल ऐसा बनाया गया कि जो भी आज आएगा उससे गोलियों से भून दिया जाएगा। और उसके लिए आज़म नज़ीर तारड़ साहब, अता तारड़ साहब, तलाल चौधरी साहब, राना सनाउल्लाह साहब और सबसे बढ़कर ये कि DGISPR और उसके बाद उनके गैर सरकारी तर्जुमान फैसल वाडा साहब और इसके साथ साथ हमारे कुछ दानिश्वर भाई वो भी बहुत बढ़ चढ़ कर आ रहे थे। और उन्होंने भी कल से 3 दिन से माहौल बनाया हुआ था कि अब जनाब चैप्टर क्लोज, अब कुछ नहीं हो सकता, अब सुर्ख निशान लगा दिया गया है, कांटा लगा दिया गया है और जो भी आएगा उसको भुगतना पड़ेगा। और ये सब कुछ एक ख़ास तरह का माहौल बना दिया गया और ख़ास तौर पे कहा गया कि बादशाह सलामत सख्त गुस्से में हैं। और उसके बाद फिर मरीम औरंगज़ेब साहिबा आ गई, मरीम नवाज़ साहिबा आ गई और फिर उनके हमनवा और सारे के सारे आ गए जा। लेकिन मसला क्या हुआ? मसला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त रात के तकरीबन 12 बज चुके हैं और अडयाला जेल के बाहर अडयाला रोड पे भरपूर किस्म की शहनाइयाँ बज रही हैं और लोग वहाँ पे एक पिकनिक का माहौल है। और इमरान खान साहब के जो जियाले हैं, जो मतवाले हैं, वो सब के सब टाइगर्स हैं, नौजवान हैं, ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, सब वो अडयाला जेल के बाहर पहुँचे हुए हैं। और सख्त सर्दी है। सख्त सर्दी के बावजूद उन्होंने वहाँ पे डेरे डाले हुए हैं और किसी किस्म का किसी के हाथ में डंडा नहीं है, किसी के हाथ में झंडा नहीं है, सब के सब पुरअमन लोग हैं। इससे पहले पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, मुत्तहिदा अपोजिशन जमातें उसमें सब की सब मौजूद थीं और उसमें फ़ैसला किया गया कि हम हर सूरत में जाएंगे, पुरअमन तौर पे जाएंगे। हमारा आइनी, कानूनी, अदालती हक़ है इमरान खान साहब से मुलाकातों का। कोई बड़े से बड़ा बादशाह सलामत भी नहीं रोक सकता ये मुलाकातें। और ये कहा गया था कि हम ऐसी की तैसी फेर देंगे, तो उन्होंने कहा कि जिसने ऐसी की तैसी फेरनी है वो आ जाएं और हम तो जाएंगे। इसके साथ साथ पेशावर जलसा हुआ, वहाँ पे भी एक मैसेज कन्वे कर दिया गया और फिर खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट की तरफ से भी ऐलान कर दिया गया। और इस तरीके से आज सुबह से ही तकरीबन सुबह 1 बजे के करीब जो है वहाँ पे कारकुनान आना शुरू हो गए और वहाँ पे पुरअमन थे, पुरसकून थे और किसी किस्म की कोई बदमज़गी नहीं, कोई गालिम गलोच नहीं। और फिर इमरान खान साहब की बहनें भी पहुँची, अलीमा खान, डॉक्टर उज़्मा, नौरीन खान साहिबा, उनके कज़न्स, दीगर जो हैं। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और मुत्तहिदा अपोजिशन के जो रहनुमा हैं, अरकान पार्लिमान हैं, सेनेटर हैं, वो पहुँचना शुरू हो गए। बैरिस्टर गौहर पहुँच गए, बैरिस्टर सुलेमान अकरम राजा साहब पहुँच गए, शाहिद खटक साहब पहुँच गए, शफी जान पहुँच गए। इस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पे अरकान पार्लिमान आते गए और मौजूद रहे। ये सब कुछ और इस वक्त तक जो है जहाँ पे उन्होंने बैरियर लगाए हुए थे, जंगले खड़े किए हुए थे, वहीं पे उन्होंने अपने डेरे डाल दिए। और प्रिजन वैन आई हुई थी, कैदियों को ले जाने वाली जो बड़ी बड़ी वैन्स हैं वो आई हुई थी कि यहाँ पे गिरफ्तार हो किया जाएगा। लेकिन वो तादाद सैकड़ों में नहीं, हज़ारों की तादाद में है और लोग हल्ला गुल्ला कर रहे हैं। और फिर अहले इलाका, अहले मोहल्ला जो हैं वो उनको से सेलिब्रेट कर रहे हैं, उनको खाना, उनको चाय, उनको पानी, खाने पीने की अशिया पहुंचा रहे हैं। और इस तरीके से किसी ने गर्म कपड़ा ला के दे दिया, किसी ने कुछ ला के दे दिया, तो ये माहौल है वहाँ पे। तो लिहाजा जो एक माहौल बनाया गया था, जो खौफजदा करने की कोशिश की गई थी, तो पाकिस्तान के अवाम ने, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने उसको कर दिया है रद्द। खौफ के बुत टूट गए हैं और जो कहा गया था कि हम गोली चलाएंगे, तो वहाँ पे जो माहौल है वो कहते हैं जनाब हम आए हैं, हम इमरान खान साहब के लिए आए हैं और अपना हक लेने आए हैं, इसलिए आप जो चाहें करें
گولی چلانی ہے گولی چلائیں، مارنا ہے مار دیں، ہم یہیں پہ بیٹھے ہیں۔ اور لوگ بتا رہے ہیں، فیصل واڈا کو میسیج دے رہے ہیں، باقی جتنے لوگ جنہوں نے دھمکیاں شمکیاں دی تھیں ان سب کو میسیج دے رہے ہیں کہ آئیے اور آ کر دیکھ لیں، ہم یہاں پر موجود ہیں اور ہم پہنچ گئے ہیں، ہم کسی چیز سے نہیں ڈرتے۔ اور کیا نعرے وہاں پہ کیا نعرے بازی ہو رہی ہے وہ بھی ذرا سن لیں، اس کے بعد اگلی خبر بھی آپ کو دیں گے، لیکن پہلے ذرا سنیے اڈیالہ جیل کے باہر رات 12 بجے کے کیا مناظر ہیں، دیکھیے جی۔ چھین کے لے کے آزادی، دھرنا ہوگا مرنا ہوگا اور ہم نے ڈرنا نہیں ہوگا، یہ نعرے لگ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان نے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ ہم آ گئے ہیں اور تمام جو ہیں ناکے توڑ کر ہم پہنچے ہیں، اگر کسی نے گرفتار کرنا ہے تو گرفتار کر لیں، ہم یہاں پر موجود ہیں، ہم کوئی غیر قانونی کام نہیں کرنے آئے اور ہم قانونی کام کریں گے، اور جو پابندی عائد کر دی جاتی ہے یہ غیر قانونی ہے، لیکن ہم یہاں پہ موجود ہیں۔ اس سے پہلے ایک اور ایونٹ ہوا، سرکاری ڈاکٹرز آئے اور ڈاکٹرز کے جناب انہوں نے کہا کہ 5 ڈاکٹرز آئے تھے پمس ہاسپٹل کے، تو وہ معائنہ کر کے چلے گئے اور طبی رپورٹ سبمٹ کروا دی جائے گی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے، عمران خان صاحب کی بہنوں نے اور سلمان اکرم راجہ صاحب پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، انہوں نے اس میڈیکل رپورٹ کو اور اس طبی معائنے کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ 14 مہینے ہو گئے ہیں، پورے 14 مہینے سے عمران خان صاحب کے پرائیویٹ ڈاکٹر جو ہیں شوکت خانم ہاسپٹل کے، انہوں نے ان کا چیک اپ نہیں کیا، اور جب تک کوئی پرائیویٹ اور ہمارے قابل اعتماد ڈاکٹرز انڈیپینڈنٹ اوپینین جو رکھتے ہیں وہ جب تک چیک اپ نہیں کریں گے اس وقت تک ہم اس ساری سرکاری رپورٹس کو مسترد کرتے ہیں۔ اور یہ بات بالکل درست ہے، کیونکہ جو ڈاکٹرز ہیں اس وقت سرکار کے یا سرکاری ملازمین وہ سخت ترین انڈر پریشر میں ہیں، ان کو جو کہا جاتا ہے وہ لکھ کے لے آتے ہیں، اور اگر وہ لکھ کے نہ لائیں تو خود ہی میڈیکل رپورٹس تیار کی ہوتی ہیں، نیچے صرف ان سے سائن کروا لیے جاتے ہیں اور جیل حکام کے حوالے کر دی جاتی ہے۔ یہ رپورٹ ہے کہ کل کو خدا نہ خواستہ کچھ ہو گیا تو ذمہ داری کس پہ ہوگی؟ ڈاکٹرز پہ ہوگی کہ جناب یہ دیکھیں ڈاکٹر نے یہ رپورٹ سبمٹ کی ہوئی تھی۔ تو اس لیے پرائیویٹ ڈاکٹر سے جو ہے طبی معائنہ عمران خان صاحب کا بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بھی عمران خان صاحب کی بہنوں نے واضح طور پر کہا، اور ایک اور معاملہ بھی ہوا آج، وہ بھی آپ کو بتاتے چلیں ساتھ ساتھ، کہ اسد کیسر صاحب اور دیگر 3 پاکستان تحریک انصاف کے رہنما تھے، سینئر رہنما تھے، وہ دبئی جا رہے تھے اور ان کو دبئی جا رہے تھے، پشاور ایئرپورٹ پہ ان کو آف لوڈ کر دیا گیا کہ آپ کا نام ECL میں ہے، آپ باہر نہیں جا سکتے۔ تو یہ بھی ایک طرح کا ساتھ ساتھ خوف چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ جی نورین نیازی صاحبہ نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے وہاں پہ بیٹھے تھے اس وقت بھی، کچھ دیر پہلے انہوں نے گفتگو کی، انہوں نے کہا جی کہ ہم پر لاٹھی چارج کریں، جو کچھ بھی کرنا ہے کریں، ہم مقابلہ کریں گے اور ہم لاٹھیاں بھی کھائیں گے، آنسو گیس بھی کھائیں گے، اور مزاحمت بالکل ہم نہیں، ہمارے پاس کوئی ڈنڈا نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، ہم مزاحمت کے لیے نہیں۔ عمران خان صاحب بھی پرامن کہتے ہیں لوگوں کو، اسی لیے ان کے کارکنان پرامن رہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں نورین نیازی صاحبہ، ذرا سنیے۔ ایسا کوئی ہوا تو پھر کیا کریں گے آپ لوگ؟ پھر ہم مقابلہ دیکھیں نا، ہم ٹیئر گیس کھائیں گے بھی اور لاٹھی کھائیں گے بھی۔ اگر لاٹھی ماریں گے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہمارے پاس لاٹھی ہے ہی نہیں، یہ وہ جماعت تو ہے نہیں جو لاٹھیاں لے کر آتی ہے، کیونکہ عمران خان نے ہمیشہ ان کو کہا پرامن رہنے کا، تو وہ بیچارے پرامن رہ کے مار کھاتے ہیں بیچارے۔ لیکن میرے خیال ہے کہ جو مرد حضرات ہیں جو ہمارے قبائلی ہیں وہ مقابلہ کریں گے۔ تو وہ کہتے ہیں جناب ہم تو آئے ہیں خالی ہاتھ ہیں، ہم نے کیا لڑنا ہے، ہم لڑنے تو آئے نہیں، ہم تو آئے ہیں سمپل ہاتھ میں عمران خان صاحب کے اپنے بھائی سے ملنے کے لیے آئے ہیں، اور یہ جو کچھ بھی کریں گے اس کا مقابلہ کریں گے۔ باقی قبائلی لوگ ہیں، قبائلی عوام ہیں، وہ ان سے کوئی 2 ہاتھ کرنے ہیں تو کر لیں گے۔ وہاں پہ جو لوگ موجود ہیں، کارکنان موجود ہیں، رہنما موجود ہیں، وہ یہ کیا فیصل واڈا کو کیا پیغام دے رہے ہیں، اور خاص طور پہ ان تمام لوگوں کو جنہوں نے کہا تھا کہ آج ہم یہاں پہ جو ہے وہ چڑیا کو بھی پر مارنے نہیں دیں گے، وہ کیا کہتے ہیں ذرا سنیے مختصراً۔ واڈا کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے کہا تھا کہ کوئی آ کر دکھائیں، تو ہم تو آ چکے ہیں بھائی، آ کے ہمیں گرفتار کر لے۔ آپ کہہ رہے تھے
کہ آپ جو ہے اسمبلیوں میں تصویر نہیں لے کے آ سکتے. ہمارے پارلیمنٹیرینز، ہمارے ایم این ایز اسمبلی میں خان صاحب کی تصویر لے کر گئے ہیں، آپ کو دکھایا بھی. اور آج آپ نے کہا تھا کہ یہ لوگ نہیں آ سکیں گے، ہم آ چکے ہیں، ہم وہاں پہنچے ہیں، اڈیالہ کے سامنے بیٹھے ہیں. آپ کی پولیس ہمارے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، لیکن امن کے ساتھ ہم آئے ہیں. ہم صرف یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم کبھی بھی آئین اور قانون کی پامالی نہیں کرتے، آئین کو توڑتے نہیں ہیں، قانون کو توڑتے نہیں ہیں. ہم یہ میسج صرف آپ کو دے رہے ہیں کہ ہم ہمیشہ پرامن طے ہیں اور رہیں گے. آپ نے ہمیشہ جو ہے فلیگ شپ کیا ہوا ہے، آپ نے ہمیشہ جو ہے فالس فلیگ کیا ہوا ہے، آپ نے ہمیشہ جو ہے نا ورکروں کو دیوار کے ساتھ لگایا ہے. تو یہ ایک میسج ہے لاؤڈ اینڈ کلیئر. وہ کہتے ہیں ہم تو پرامن طور پر آئے ہیں جناب، اور ہم کسی قسم کا کوئی ہلہ گلہ، کوئی دنگا فساد نہیں چاہتے. صرف چاہتے ہیں کہ ہم پہنچیں، پرامن طور پر پہنچیں اور عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں. اس کے بعد نیکسٹ ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ بھی آئی تھیں اور انہوں نے بھی وہاں پہ گفتگو کی، اور انہوں نے آج فیصل واڈا کو کچھ اور ہی بنا دیا. بہرحال وہ زبان سلپ ہو جاتی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جناب، وہ بھی کہتی ہیں کہ شیلنگ ویلنگ سے ہم کوئی گھبرانے والے نہیں ہیں. وہ بھی رات 12 بجے وہاں پہ دھرنا دیا ہوا ہے اور اس میں شریک ہیں. کیا کہتی ہیں سنیے. دھرنے کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے. کہا جا رہا ہے کہ تھوڑی دیر تک یہاں پہ شیلنگ کی جائے گی. سامنے پولیس کے ہاتھوں میں لاٹھیاں ہیں، ڈنڈے ہیں، بجلی لائٹس بند کر دی گئی ہیں، مارکیٹس بند کر دی گئی ہیں. کریک ڈاؤن کی طرف معاملہ بڑھ رہا ہے. تو اس سارے کریک ڈاؤن میں، شیلنگ میں، لاٹھی چارج میں کیسے آپ لوگ فیس کریں گے؟ آگے بھی فیس کیا، اب بھی وقت بنا تو فیس کریں، مگر یہ کیوں؟ وائی؟ میں کہتی ہوں کہ جب عمران خان کی حکومت تھی دھرنے نہیں ہوئے تھے. میرا سوال آپ سے ہے، گولیاں چلی تھی، یہاں ڈیرا کیا تھا، یہاں کے شیلنگ کی تھی، آپ بتائیں. مریم نواز بھی آئے، بلاول بھٹو صاحب بھی آئے، کون نہ فضل الرحمان صاحب 3 دن دھرنا دے کے گئے. ہماری حکومت میں ایسا ہوا تھا؟ بتائیں نا. یہ تو ظلم ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے. پاکستان بھی ہمارا ہے، پاکستان کی فوج بھی ہماری. تھے جناب ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ، اور وہ واضح طور پر بتا رہی ہیں کہ جناب ہم پرامن لوگ ہیں اور ماضی میں بھی دھرنے ہوتے رہے ہیں اور کبھی بھی طاقت کا استعمال نہیں کیا گیا. تو بتانے کا مقصد یہ سارا کچھ کہ ڈر اور خوف وہاں پہ نہیں ہے. اور جیسا کہ صبح کرفیو والا حال تھا، اب بجلی بھی بند کر دی گئی، سب کچھ بند کر دیا گیا، اندھیرا کر دیا گیا، اور پھر دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ ہم عمران خان کو اڈیالہ جیل سے کسی اور جگہ منتقل کر دیں گے، ہو سکتا ہے ہم کوئٹہ مچھ جیل میں منتقل کر دیں. اس طرح کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں. ورنہ پھر آپ اڈیالہ جیل کے باہر اگر یہ آئیں گے اور یہ اس طرح سے ہلہ گلا کریں گے اور اس طرح سے امن و امان کا مسئلہ پیدا کریں گے، تو پھر ہم عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے نکال کے کہیں اور بھیج دیں گے. تو اس کا جواب بھی انہوں نے کہا کہ جناب کہیں بھی بھیجیں، جہاں بھی بھیجیں گے عمران خان کو، ہم وہاں پہ پہنچ جائیں گے. عمران خان صاحب کے متوالے وہاں پہنچ جائیں گے. اور خاص طور پہ اگر کوئٹہ لے کے جاتے ہیں، مچھ جیل لے کے جاتے ہیں، بلوچستان لے کے جاتے ہیں، تو پھر وہاں پہ جو کارکنان ہیں، جو پی ٹی آئی کے عمران خان صاحب کے دیوانے ہیں، وہ پھر شاید اس سے بھی زیادہ ایگریسو ملیں گے ان کو، کیونکہ بلوچستان میں ویسی صورتحال بہت مخدوش ہے اور وہاں پہ وہ بہت ہی ڈپریشن اور سٹریس ہے، اور وہاں پہ ویسے ہی بہت زیادہ فسطائیت برپا ہے. تو لوگ تو چاہتے ہیں وہاں پہ کوئی امید کی کرن پیدا ہو، تو وہ الٹا ان کے پڑ جائے گا گلے. اب آتے ہیں کہ وہاں پہ پابندیوں، نعرے کیا لگائے جا رہے ہیں، ذرا وہ بھی سن لیجئے تاکہ آپ کو ذرا تھوڑا سا وہاں کے حالات کا جائزہ آپ کو بھی اندازہ ہو سکے وہاں پہ سچویشن کیا ہے. تو یہ ہے سمپل بات ہے جی کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ نہ وہ بھاگا، نہ وہ لاچار، نہ وہ بیمار، قیدی نمبر 804. تو عمران خان صاحب نے اپنے کردار سے ثابت کیا ہے کہ اگر ڈٹے رہیں گے اور استقامت کے ساتھ قائم رہیں گے تو پھر بڑی سے بڑی مصیبت بھی ٹل سکتی ہے. اور اب آتے ہیں کہ وہاں پہ علیمہ خان صاحبہ سے سوال کیا گیا کہ بتائیے کہ آپ تنقید کیوں کر رہی ہیں، سیاست پہ گفتگو کیوں کرتی ہیں، جب آپ کو منع کیا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے آئیں تو سیاست پہ گفتگو نہ کریں، تو پھر یہ کہ آپ جنرل عاصم منیر صاحب پہ تنقید کیوں کرتی ہیں. یہ بھی پوچھا گیا. انہی کی زبانی سنیے، امپورٹنٹ گفتگو ہے، سنیے ذرا.
आसिम मुनीर के बारे में उन्होंने, क्योंकि आसिम मुनीर हमारा हीरो है, आसिम मुनीर पाकिस्तान का हीरो है, उन्होंने जंग जीती है। आसिम मुनीर सरकारी मुलाजिम है, आसिम मुनीर सरकारी मुलाजिम है। सरकारी मुलाजिम सियासत कैसे कर सकते हैं? वो तो कहते हैं कि मैं सियासत में नहीं हूँ। तो मुलाजिम के बारे में बात भी सरकारी मुलाजिम है तो किसी का नहीं हो सकती ये। आप कैसी बातें कर रहे हैं? आप गुलाम खुद ही अपने आप को तस्लीम कर रहे हैं। आप लोग अपने आप को कह रहे हैं गुलाम है। मेरी बात सुने, आप कह रहे हैं हमें गुलाम रहने दो, क्या कहना चाह रहे हैं? देखिए, आप अपना आइन पढ़ें, आप आपके आइन के मुताबिक आपको अपने इज़हार ख्याल करने की इजाजत है। तो आप क्या आइन के मुताबिक चल सकते हो? कोई ऊपर बैठ के बंदूक लेके बैठ जाएगा और कहेगा कि आप बोल नहीं सकते हो और आप साथ साथ शुरू हो जाएंगे। गुलामी नहीं करनी होनी आपने। आप अपने ये हमारा मुल्क है। इमरान खान भी इन लोगों का लीडर है और अगर उन्होंने उसकी बात, अगर वो पैगाम भेजेगा, हमारी जिम्मेदारी है कि हम वो पैगाम अवाम तक पहुंचाएं। उन्होंने अवाम के लिए भेजा था, तो घबराने की क्या बात है? एक सेकंड, घबराने की क्या बात है? ऐसी क्या घबराने की बात है? डरना नहीं चाहिए, हौसला करना चाहिए। तो वो कहते हैं जनाब बिल्कुल नहीं डरना, घबराना नहीं है। इमरान खान साहब जो पैगाम देंगे हम वो बाहर लाएंगे और अवाम तक पहुंचाएंगे। और दूसरा ये कि जनाब आसिम मुनीर साहब जो हैं वो एक सरकारी मुलाजिम हैं और सरकारी मुलाजिम पर तनकीद करना या उस पर बात करना किसी भी सूरत में ये नहीं है कि आप सियासी बात कर रहे हैं। सियासत ये नहीं होती, बल्कि जहाँ आसिम मुनीर साहब ख़ुद वो सियासत कर रहे हैं, लिहाजा जब सियासत में आएंगे तो फिर तनकीद भी होगी, सब कुछ होगा। तो मामला बड़ा क्लियर है। और अलीमा खान साहबा हों, नौरीन नियाज़ी साहबा हों, बहुत 2 और 2 4 की तरह अब बात करते हैं और बताते हैं। डॉक्टर उज़्मा, उन्होंने भी आज यही कहा कि हमें किसी किस्म की कोई फ़िक्र नहीं है, हम बेदरेग आते हैं और बेखौफ आते हैं और आते रहेंगे। और अभी तक सुबह से लेकर अब तक ये तकरीबन 2 से लेकर 12 बज चुके हैं और 2 बजे आए थे और 10 घंटे हो चुके हैं वहाँ पे, बल्कि 2 से भी पहले आना शुरू हो गए थे। तो 10 घंटे से वहाँ पे माहौल गर्म है और आपको मालूम है कि सर्दियाँ हैं और सर्दियों के बावजूद वहाँ पे लोग मौजूद हैं। क्या नारे लग रहे हैं, ज़रा कुछ और नारे भी सुन लीजिए। उसके बाद ही नेक्स्ट आप सुनिए। लीडर है वो चौकीदार हो तुम, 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 लीडर है वो चौकीदार हो। पूछता है वो कौन हो तुम, लीडर हो, लीडर है वो चौकीदार हो तुम। ये नारे लग रहे हैं और इस तरीके से बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड गुफ्तगू हो रही है। अब आते हैं ज़रा जी थोड़ा सा कुछ और ख़बरों की तरफ आपको लिए चलते हैं। और वो ख़बरें हैं ख़ास तौर पे नवाज शरीफ साहब के बारे में है। वो कहते हैं कि मुझे बोलने की इजाज़त नहीं मिल रही। और ये बात किसने की? ये बात की है जनाब जावेद लतीफ़ साहब ने। एक प्रोग्राम में आए और उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब को आधा सच बोलने की इजाज़त दे दी जाए। तो मदर अब्बास साहब ने कहा कि भाई आपकी गवर्नमेंट है, टेलीविज़न आपका, अखबारात आपके, पूरी मशीनरी आपके पास, पंजाब आपके पास, मरकज़ आपके पास, तो आपको कौन रोक रहा है? आए मियाँ साहब, आएँ और आके बयान करें जो कुछ बोलना चाहते हैं। तो ये किसने कहा है और किसकी बात कर रहे हैं कि आप कहते हैं जनाब बोलने की इजाज़त नहीं है, और बोलने की इजाज़त किससे मिलनी है? तो ये भी हो रहा है। एक और भी आपको सुनवाते हैं कि नवाज शरीफ साहब, क्योंकि कहा जा रहा है ना कि इमरान खान साहब जो हैं उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। तो नवाज शरीफ साहब सज़ा याफ्ता थे और इलाज के लिए वो मुल्क से बाहर गए सज़ा याफ्ता होने के बावजूद। और कितने पैसों पे गए? 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे गए। और हालांकि हम उस वक्त बिल्कुल दो टोक अंदाज में कहते थे कि किसी किस्म का कोई भी मसला नहीं है, ये सारी फेक खबरें हैं कि प्लेटलेट्स गिर गए, ये गिर गया, वो गिर गया। बिल्कुल ऐसा नहीं था और ऐसी कोई सिचुएशन नहीं थी, तंदुरुस्त थे माशाल्लाह। लेकिन वो एक डील हुई थी और डील के तहत जनरल बाजवा, जनरल फैज़
براہ راست اڈیالہ جیل میں، اڈیالہ کہہ رہا ہوں لاہور جیل میں ملاقاتیں ہوتی تھیں، ملاقاتیں وہاں سے ہوئی، سب کچھ ہوا جیل کے اندر، اور وہاں سے سیدھا ان کو لے جایا گیا پہلے ہاسپٹل، اور ہاسپٹل سے لے جایا گیا واپس شریف میڈیکل، اور شریف میڈیکل سے جاتی عمرہ، اور جاتی عمرہ سے شاہی طیارہ آیا قطری اور ان کو لے گیا دوحہ، اور دوحہ سے لندن، اور وہاں پہ آرام سے رہے وہ، اور اس وقت تک واپس نہیں آئے جب تک کہ قاضی فائد عیسیٰ اور واپس نہیں آ گئے، اور آرمی چیف جو ہیں وہ نہیں آ گئے، جب تک کہ عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس صاحب چلے نہیں گئے۔ تو یہ سارے کا سارا سلسلہ ایک ہے۔ اور دوسری جانب یہ تو ہے صورتحال، دوسری جانب ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے، اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ میں پنجاب جو ہے وہ کرپشن میں نمبر 1 پہ ہے، پنجاب نمبر 1 پہ ہے، سندھ نمبر 2 پہ ہے، اور بلوچستان نمبر 3 پہ ہے، اور سب سے کم کرپشن اور سب سے گڈ گورننس وہ خیبر پختونخوا کی حکومت کی ہے، کیونکہ ابھی چند دن پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو ایک بالکل فضول قسم کی چول ماری تھی اور واحیات قسم کی پریس کانفرنس کی تھی، اس پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ جناب خیبر پختونخوا میں ہو کیا رہا ہے، تو خیبر پختونخوا کی گورننس کے بارے میں رپورٹ آ گئی ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی، اور خیبر پختونخوا سب سے دی بیسٹ قرار پایا ہے۔ تو یہ صورتحال، یہ سچویشن، تو نہ ہی جناب وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گولی کا ماحول اب نہیں رہا، کیونکہ ہر روز گولی نہیں چلتی، اور جو قتل و غارت گری ہو چکی وہ ہو چکی، ابھی اس کا حساب دینا باقی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔